بسم الله الرحمن الرحيم حضرات صاحب میرے بہت ہی پیارے اسٹوڈینٹس جو بھی آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اساتذہ ڈینز جو بھی اس یونیورسٹی سے منسلک لوگ ہیں مجھے آپ پر انتہائی دل خوشی ہوئی ہے یہ ایک رسمی بات میں نہیں کر رہا ہوں حقیقت ہے کیونکہ یہاں پہ انرجی ہے یہاں پہ یوتھ ہے یہاں پہ مستقبل ہے میں ابھی یہاں آنے سے پہلے آپ کے جو پروجیکٹس دیکھ رہا تھا تو ایک تو مجھے اپنے اسٹوڈنٹ ہونے کا زمانہ یاد آیا جب میں اسی یونیورسٹیز میں جب ہم کرتے تھے میرا ذرا چونکہ ذرا ایئر فورس سے تعلق تھا تو ہم ذرا زیادہ ایروجنس کی لیبورٹریز میں دیکھے جاتے تھے لیکن جو سب سے زیادہ مجھے خوشی ہوئی اور ایک چیز آئی مسٹ ایڈمٹ اس کی کوئی وجہ ہو سکتی ہے کہ ماشاءاللہ جو ہماری بچیاں ہیں لڑکیاں ہیں ان کے سب سے زیادہ پروجیکٹ دکھائے گئے آئے یہ ڈسکریمنیشن ہوئی ہے یا یہ ایسا ہی ہے لیکن یہ بہت ہی جسے کہتے ہیں روح کو گرمانے والی فیلنگ ہے میری مجھے یہاں آپ کے پروجیکٹس دیکھے اتنے اہم پروجیکٹس تھے جس میں کہ کووڈ کے بارے میں جس میں کہ انرجی کنزرویشن کے بارے میں جس میں اپلیکیشنز جس میں کہ مختلف چیزیں جو کہ ہماری ڈیلی زندگی میں کام آتی ہیں اس پہ کام ہو رہا ہے اور ایک جستجو ہے کہ کس طرح سے اکوا کلچر فشریز کا بھی میں نے دیکھا ان کا جو پروجیکٹ تھا یہ بڑی انکریجنگ سائنس ہے بیکاز میں یہ سمجھتا ہوں اور میں پوری یقین سے یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو ہماری یہ جو جنریشن جو میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہے حقیقت میں اس طرح کا جو یہ پاکستان کو ایک کوانٹم لیپ دے گی وہ یہی جنریشن ہے جو کہ آگے آپ ساتھ ساتھ ہو یہ میں آپ کو خوش کرنے کی نہیں کہہ رہا لیکن میں نے دیکھا ہے آبزرو کیا ہے کہ آپ لوگوں کی جو جنریشن ہے جتنا ان میں آگے بڑھنے کا چیزوں کو وہ چیزیں وہ ایریاز آف ٹیکنالوجی آف سائنس جس میں کہ ہماری جنریشن کے لوگ اتنے زیادہ نہیں انٹرسٹ لیتے تھے یا وہ ٹیکنالوجیز ایکسسٹ ہی نہیں کرتی تھی آئی ٹی کا کانسیپٹ ہی نہیں تھا اس وقت تو آپ جو ہے اس پاکستان کی جو سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے اس پہ جو امپیکٹ آپ ڈال سکتے ہیں وہ میرا خیال ہے کسی جنریشن میں اس لحاظ سے نہیں ڈالا ہوگا اور میں اس کی وجہ بتاتا ہوں اس کی وجہ ایک تو یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ دنیا اب ایک بالکل